بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاکستانیوں، کل 11 بجے میں لبرٹی چوک سے اپنی حقیقی آزادی کی تحریک کا آغاز کر رہا ہوں. میں چاہتا ہوں آپ سب اس میں شامل ہوں. یہ کوئی سیاست کے لیے کوئی تحریک نہیں ہے، یہ کوئی ذاتی مفادات کے لیے نہیں ہے، کوئی گورنمنٹ گرانے یا لانے کے لیے نہیں ہے. یہ ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کرنے کے لیے. یہ جب سے پاکستان بنا ہے، جو تحریک پاکستان تھی جس میں ہم نے انگریزوں سے آزادی لی تھی، یہ اب اس کے بعد حقیقی آزادی کی تحریک، اتنی بڑی تحریک اب شروع ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس ملک میں جو فیصلے ہوں وہ ملک کے اندر فیصلے ہوں، کوئی بیرون ملک کے پتلے ہمارے ملک کے فیصلے نہ کریں. دوسری چیز، انصاف ہو، قانون کے سامنے سب ایک برابر ہو، انصاف سے انسانوں کو آزاد کیا جائے، انصاف دے کے اس ملک کے اندر خوشحالی لائی جائے، کیونکہ انصاف کے بعد ہی خوشحالی آتی ہے. یہ چھوٹا سا طبقہ جو قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے، جو ہر وقت چوری کرتا ہے اور اپنے آپ کو این آر او دے دیتا ہے، ان سے آزادی کے لیے یہ تحریک ہے. انشاءاللہ ہم کل نکلیں گے صبح 11 بجے اور یہ تحریک چلے گی. یہ تب تک نہیں رکے گی جب تک ہم اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد نہیں کرتے. اور وہ تب ہوگا جب ایک عوام فیصلہ کرے گی صاف اور شفاف الیکشن سے کہ کس کو اس ملک کی قیادت کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ کوئی باہر سے سازش ہو اور اندر یا بیٹھے ہوئے غدار ان کے ساتھ مل کے حکومت گرا کے اور پتلے اوپر بٹھا دیں. ہم وہ ملک چاہتے ہیں جو قائد اعظم نے جس کی جد و جہد کی، ہم وہ ملک چاہتے ہیں جو علامہ اقبال کی خواب تھی. پاکستان زندہ باد.